बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 100 बरस और आप अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत सारा की उम्र 90 साल की थी जब उनके यहाँ हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उन दिनों हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम में रिहाइश पज़ीर थे, जबकि बड़े साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम 14 साल से मक्का मुकरमा में अपनी वालदा हज़रत हाजरा के साथ मुक़ीम थे। एक दिन अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों की एक जमात को ज़मीन पर भेजा ताकि वो कौम लूत पर अज़ाब इलाही नाजिल करें, जो हद से ज़्यादा गुज़र चुकी थी। ये फ़रिश्ते पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्हें अल्लाह ताला की जानिब से एक सादतमंद बेटे की खुशखबरी सुनाई। चूँकि हज़रत सारा अलैहिस्सलाम बूढ़ी हो चुकी थीं, फ़रिश्तों की इस खुशखबरी पर उन्हें बड़ी हैरत हुई और ताज्जुब भी, जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में यूँ फरमाया है कि हमने हज़रत सारा को इसहाक़ अलैहिस्सलाम की और इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बाद याकूब अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी। तो उन्होंने कहा कि हैं हमारे बच्चा कैसे होगा, मैं तो बुढ़िया हो गई हूँ और मेरे शौहर भी बूढ़े हैं, ये तो बड़ी अजीब बात है। उन्हें फ़रिश्तों ने कहा, क्या तुम अल्लाह की कुदरत से ताज्जुब करती हो? ए अहले बैत, तुम पर अल्लाह ताला की रहमत है और उसकी बरकतें हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इस खुशखबरी पर बड़े हैरान हुए, क्योंकि वो बहुत बूढ़े हो चुके थे, लिहाजा उन्होंने भी ताज्जुब फरमाया। तो फ़रिश्तों से कहा कि जब मुझे बुढ़ापे ने आ पकड़ा है तो तुम मुझे खुशखबरी देने लगे हो, अब काहे की खुशखबरी देते हो? उन्होंने कहा कि हम आप अलैहिस्सलाम को सच्ची खुशखबरी देते हैं, आप मायूस ना हों। गर्ज़ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के 14 साल बाद अल्लाह ताला ने आपको एक और सादतमंद फ़र्जंद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम अता फ़रमाए, जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बार बार अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते थे। कुरान पाक में भी इरशाद बारी ताला है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे बुढ़ापे में इस्माईल और इसहाक़ बख्शे, बेशक मेरा परवरदिगार दुआओं को सुनने वाला है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश उसी साल हुई जिस साल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का घर खाना काबा तामीर किया। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के नबी होने की गवाही ख़ुद कुरान पाक में भी दी गई है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि हमने उनको इसहाक़ की बशारत दी कि वो नबी और नेकोकारों में से होंगे। हमने उन पर इसहाक़ अलैहिस्सलाम की बरकतें नाजिल की और उन दोनों की औलाद में सालेह लोग भी होंगे और अपने आप पर सरीह जुल्म करने वाले भी। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत अता फ़रमाई। आप अलैहिस्सलाम की औलाद बनी इसहाक़ कहलाई। बाद अज़ां बनी इसराइल में जितने भी नबी पैदा हुए सब के सब आप ही की नस्ल से थे। चुनाचा कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने उन्हें इसहाक़ अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम बख्शे और उनकी औलाद में पैगम्बरी और किताबें मुकर्रर कर दी और उनको दुनिया में भी उसका सिला इनायत किया और आखिरत में भी वो नेककार लोगों में से होंगे। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की शादी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई नाहूर की पोती रफ़क़ा से हुई। शादी के वक्त हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 40 साल थी। उन्हें औलाद की बड़ी ख्वाहिश और तमन्ना थी, जिसके लिए वो अल्लाह ताला से दुआएं किया करते थे। आपकी दुआएं कबूल हुईं और शादी के 20 बरस के बाद अल्लाह ताला ने आपको 2 जुड़वा बेटे अता फरमाए। पहले का नाम महूस रखा, जिसे अहले अरब महीस के नाम से भी पुकारते हैं। उनकी औलाद रूमी कहलाई और दूसरे का नाम याकूब रखा, जिनका लक़ब इसराइल था और उनकी नस्ल बनी इसराइल कहलाई। मौख़िरीन तहरीर करते हैं कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम अपने बड़े बेटे महीस से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, जबकि उनकी अहलिया रफ़क़ा अपने छोटे बेटे याकूब को बहुत ज़्यादा चाहती थीं। आखिरी उम्र में हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की बीनाई ख़त्म हो गई और आप नाबीना हो गए। दोनों बेटे सादतमंद थे और बाप की बेहद खिदमत किया करते थे। बड़ा बेटा महीस शिकार का शौकीन था, अमूमन शिकार का गोश्त लाकर वालिद साहब को खिलाया करता था, जिसके बदले में उसे खूब दुआएं मिलती थीं। एक दिन का वाक़या ये भी है कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का शिकार का गोश्त खाने को दिल चाहा, तो उन्होंने महीस से अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। वो अपने वालिद के लिए शिकार की तलाश में निकल खड़ा हुआ। उधर वालदा ने जब ये सुना तो छोटे बेटे याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि बेटा, क्या ही अच्छा हो कि तुम महीस के आने से पहले बकरी ज़िबा करके खाना वालिद को पेश कर दो।
اس طرح تمہیں دعائیں بھی مل جائیں گی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے والدہ کی ہدایت پر عمل کیا اور جلدی سے بکری کا گوشت بھون کر والد کی خدمت میں پیش کر دیا۔ نابینا والد نے کھانا تناول فرمایا اور دعائیں دیں، اللہ تعالیٰ تمہارے مرتبے کو بلند فرمائے اور تمہاری نسل میں انبیاء اور بادشاہ پیدا فرمائے، تمہیں کشادہ رزق اور اولاد کثیر عطا فرمائے۔ کچھ دیر کے بعد بڑے صاحبزادے شکار کا گوشت لے کر خدمت میں حاضر ہوئے اور تناول فرمانے کی درخواست کی، جس پر حضرت اسحاق علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا، تو وہ گویا ہوئے، اے میرے بیٹے، مہیس نے کہا کہ یہ وہ شکار کا گوشت ہے جس کی آپ نے مجھ سے فرمائش کی تھی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے مزید حیران ہو کر فرمایا، وہ تو تم کچھ دیر پہلے مجھے کھلا چکے ہو۔ اب مہیس کے حیران ہونے کی باری تھی، بولے کہ ابا جان، میں تو ابھی گوشت لے کر آیا ہوں، اس سے پہلے تو میں نہیں آیا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام سمجھ گئے کہ وہ چھوٹے بیٹے یعقوب علیہ السلام لائے ہوں گے، چنانچہ آپ نے بھی مہیس کے لائے ہوئے کھانے کو تناول فرمایا اور اسے بھی دعائیں دیں، تمہاری نسل سرسبز و شاداب زمین پر خوب پھلے اور پھولے، ان کے پھلوں اور رزق میں اللہ تعالیٰ خوب برکت عطا فرمائے۔ مہیس کو اپنے بھائی یعقوب علیہ السلام کا سبقت لے جانا اور پہلے دعائیں لے لینا سخت ناگوارا گزرا، اور وہ یعقوب علیہ السلام کے دشمن بن کر ان کی جان کے در پہ ہو گئے۔ والدہ نے جب مہیس کے غم اور غصے کو دیکھا تو انہوں نے خوف محسوس کیا، تو انہوں نے چھوٹے بیٹے یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ تم فوری طور پر شام چھوڑ کر اپنے ماموں کے پاس ہاران چلے جاؤ، مجھے ڈر ہے کہ مہیس تمہیں کہیں قتل نہ کر دے، جب بھائی کا غصہ ختم ہو جائے گا تو میں تمہیں واپس بلا لوں گی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کو بھی معاملات کی نزاکت کا احساس ہوا، چنانچہ انہوں نے بھی فیصلے کی حمایت کرتے ہوئے حضرت یعقوب علیہ السلام کو فوری چلے جانے کا مشورہ دیا۔ یوں حضرت یعقوب علیہ السلام والد اور والدہ سے دعائیں لے کر ملک شام سے ہجرت کر گئے۔ بنی اسرائیل نے اللہ تعالیٰ کی کتاب توریت میں تحریف کرتے ہوئے حضرت اسحاق علیہ السلام کو ذبیح اللہ قرار دیا ہے۔ تورات میں یوں تھا کہ اللہ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا، اسرائیلیوں نے اس میں تحریف کر کے یوں کہہ دیا کہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے بیٹے اسحاق علیہ السلام کو ذبح کرنے کا حکم دیا۔ یہاں لفظ اسحاق انہوں نے اپنی طرف سے اضافہ کیا ہے، یہ سراسر جھوٹ اور بہتان اور گمراہی ہے، جس کی وجہ سے بنی اسرائیل کا اہل عرب سے حسد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس وقت ذبح کا حکم فرمایا اس وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اکلوتے بیٹے تھے۔ بنی اسرائیل اہل عرب سے اس لیے حسد کرتے ہیں کہ اہل عرب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہیں، اور ان میں سب سے افضل عظیم المرتبہ اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہے۔ بنی اسرائیل کی شدید خواہش تھی کہ وہ عظیم اور جلیل القدر شرف اور مرتبہ جو مسلمانوں کو ملا اسے غلط قرار دے کر خود سے منسوب کر لیں، اور اپنے اسی مذموم اور جھوٹے منصوبے کی خاطر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب تورات میں بھی تبدیلی کر ڈالی۔ تفسیر ابن کثیر میں بھی واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک یہودی عالم حضرت عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں مسلمان ہوا تو انہوں نے ان سے پوچھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کون سے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم ہوا تھا؟ اس نے جواب دیا، اے امیر المومنین، اللہ کی قسم وہ اسماعیل علیہ السلام ہی تھے، اور یہودی بھی اس بات کو خوب جانتے ہیں، لیکن عربوں سے حسد کی وجہ سے وہ یہ کہتے ہیں کہ ذبح کرنے کا حکم اسحاق علیہ السلام کے بارے میں تھا، نہ کہ اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں۔ یہودی اور نصارہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرما دیا ہے کہ وہ کبھی مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اے ایمان والو، تم یہودیوں اور نصارہ کو دوست نہ بناؤ، یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تم میں سے جو بھی ان میں سے کسی سے دوستی کرے وہ بے شک وہ انہی میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہرگز راہ راست نہیں دکھاتا۔ ان آیت کے شان نزول کے بارے میں بھی بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبادہ بن صامت انصاری، رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی، دونوں ہی عہد جاہلیت سے یہودیوں کے حلیف چلے آ رہے تھے۔ جب بدر میں مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی تو عبداللہ بن ابی نے بھی اسلام کا اظہار کیا۔ ادھر بنو قناقہ کے یہودیوں نے تھوڑے ہی دنوں کے بعد فتنہ برپا کیا، اور وہ کس لیے گئے، جس پر حضرت عبادہ نے اپنے یہودی حلیفوں سے اعلان برات کر لیا،
لیکن عبداللہ بن ابی نے اس کے برعکس یہودیوں کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی، جس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ اسی طرح ایک جگہ اور بھی ارشاد ہے کہ یہودی اور نصارہ تم سے ہرگز راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ تم ان کے طریقوں پر نہ چلو۔ اور یہ حقیقت بھی یہی ہے کہ آج ہم نہ صرف انہیں اپنا دوست، اپنا ہمدرد اور خیرخواہ سمجھتے ہیں، بلکہ انہیں راضی کرنے کے لیے ان کے رہن سہن، کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، لباس اور اقتدار کو اپنانا باعث عزت اور افتخار سمجھتے ہیں۔ عزیز دوستو، حضرت اسحاق علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ پر فرمایا ہے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی وفات 180 سال کی عمر میں ہوئی، جبکہ بعض کتب میں 160 برس تحریر ہے۔ وفات کے وقت آپ کے دونوں صاحبزادے محیص اور حضرت یعقوب علیہ السلام آپ کے پاس موجود تھے، جنہوں نے آپ کو اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پہلو میں دفن کیا۔ بعض محققین نے حضرت اسحاق علیہ السلام کے زمانے کا تعین 23ویں صدی قبل مسیح بھی کیا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔